डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छी तरह होंगे और घर पर हमें यकीन है कि बहुत अच्छी तरह आप लोग अपनी स्टडी कर रहे होंगे। आज हम आपको क्लास 8 उर्दू सब्जेक्ट के दूसरे लेसन एक मज़ेदार कहानी, उस लेसन को आपको पढ़ाएंगे। इस लेसन की नस्ल निगार मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग। और मैं इस लेसन की बैकग्राउंड के बारे में आपको बताता चलूँ कि इस लेसन की मुसन्निफ़ मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग उर्दू के मुमताज़ नस्ल निगार थे। वो अपने मखसूस अंदाज में दिल्ली की बोलचाल की ज़बान इस खूबसूरती से लिखते हैं कि पढ़ने वालों को मज़ा आ जाता है। ऐसा लगता है कि जैसे कोई सचमुच हमारे सामने बैठा मज़ेदार कहानी सुना रहा हो। उन्होंने इस कहानी में जाड़ा, गर्मी और बरसात की अच्छाइयों और बुराइयों को अपने मखसूस दिलचस्प अंदाज में बयान किया। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हिंदुस्तान में यानी हमारे मुल्क में 3 मौसम होते हैं। आप सभी जानते होंगे, आप अपनी आम ज़ुबान में कह सकते हैं सर्दी, गर्मी, बरसात, यानी मौसम सरमा, मौसम गर्मा और मौसम बरसात। इसके अलावा एक और मौसम भी कई मुल्कों में होता है, जैसे हम जिसको मौसम बहार भी कहते हैं। इन मौसमों की अपनी अपनी खूबियाँ और कमियाँ हैं। हर मौसम में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ फूल, फल और सब्ज़ियाँ इंसान के लिए पैदा की। बरसात के मौसम का ख़ास तौर पर किसान बड़ा इस्तेमाल करते हैं। इस मौसम में कई त्यौहार भी होते हैं, बागों में झूले पड़े जाते हैं, मल्हार और गीत गाए जाते हैं। अब मैं सबसे पहले इस लेसन को पढ़कर आपको बताऊंगा और इसके बाद इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं उसके मुतालिक आपको बताएंगे और जो आपको सवालात करने हैं इसके बाद वो भी करने के लिए देंगे। एक मज़ेदार कहानी। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि इस कहानी का जो टाइटल है वो यही है कि एक मज़ेदार कहानी। लेसन की शुरुआत यहाँ से हो रही है। एक बुढ़िया जंगल बयाबान में, जहाँ ना आदम ना आदमजाद, आदमजाद कहते हैं इंसान, एक बड़े दरख्त के नीचे बैठी थी। खुदा का करना क्या हुआ कि उन्हीं दिनों जाड़ा, गर्मी और बरसात में झगड़ा हुआ। जाड़ा कहता था मैं अच्छा, गर्मी कहती थी मैं अच्छी और बरसात कहती थी कि मैं अच्छी। आखिर ये सलाह हुई कि चलो चलकर किसी आदमजात से यानी किसी इंसान से चलकर पूछते हैं। उनका जो इधर गुज़र हुआ, तीनों ने कहा लो भाई वो सामने बुढ़िया बैठी है, चलो इससे पूछें। सबसे पहले मियाँ जाड़े आए। गोरी गोरी रंगत, पिल्ले ऐसे जैसे अनार का दाना, सफ़ेद लंबी दाढ़ी, मोटा सा रुई का दगला पहने, यानी रुई का जो एक लिबास है वो पहने हुए, खूब ओढ़े लपेटे आए। नाम ही उनका था जाड़ा। उनका आना था कि बड़ी बी को थरथरी छूट गई। मियाँ जाड़े ने आकर कहा बड़ी बी सलाम। बड़ी बी ने कहा जीते रहो, बाल बच्चे खुश रहें, मगर बेटा ज़रा धूप छोड़कर खड़े रहो, मुझे तुम्हारे आने से कपकपी लग रही है। खैर मियाँ जाड़े ज़रा हट कर खड़े हुए और कहा बड़ी बी एक बात पूछूं? बड़ी बी ने कहा हाँ बेटा ज़रूर पूछो। मियाँ जाड़े ने कहा बड़ी बी जाड़ा कैसा है? बड़ी बी ने कहा बेटा जाड़ा क्या कहना, सुभान अल्लाह, महावट बरस रही है। महावट जानते होंगे आप, जो बहुत ज़्यादा सर्दी के सीज़न में, दिसंबर में, जनवरी में कभी आप देखते हैं कि जो बारिश होने लगती है उसको महावट बोलते हैं। तो बड़ी बी बता रही हैं, जाड़े ने तो उनसे पूछा है कि जाड़ा कैसा होता है, तो बड़ी बी ने कहा बेटा जाड़े का क्या कहना, सुभान अल्लाह, महावट बरस रही है। दालानों के पर्दे पड़े हैं, अंगीठियाँ सुलग रही हैं, लिहाफों में दुबके पड़े हैं, चाय बन रही है, खुद पी रहे हैं, दूसरों को पिला रहे हैं। सुबह हुई और चने वाला आया, गरम गरम चने लिए, तरह तरह के मेवे आ रहे हैं, सब मज़े ले लेकर खा रहे हैं। हलवा सोहन बन रहा है, बाजरे का मरीदा बन रहा है, रस की खीर पक रही है, इधर खाया उधर हजम, खून चुल्लू में बढ़ रहा है, चेहरे सुर्ख हो रहे हैं। बेटा जाड़े का क्या कहना, सुभान अल्लाह। मियाँ जाड़े थे कि अपनी तारीफ़ें सुन सुनकर फूले न समाते थे।
ہم آپ سب جانتے ہیں سب کی کمزوری ہے یہ کہ اپنی تعریفیں سن کر ہر انسان بڑا خوش ہو جاتا ہے. تو میاں جاڑے بھی اپنی اس تعریف سن کر بہت خوش ہو گئی. جب بڑی بھی چپکی ہوئی تو میاں جاڑے نے کہا بڑی بھی خدا تم کو زندہ رکھے, تم نے میرا دل خوش کر دیا. یہ لو 1000 اشرفی کی تھیلی, خرچ ہو جائیں تو اگلے جاڑے میں مجھ سے آ کر اور لے جانا. میاں جاڑے ہٹے اور گرمی مٹکتی ہوئی سامنے آئیں. روشن آنکھیں, لمبی کالی چوٹی, گلے میں موتیوں کا کنٹھا, ہاتھوں میں مونگ پھلی کی لڑیاں جس میں کرن ٹکی ہوئی, ہر ڈورے کی پیازی اوڑھنی. غرض بڑے ٹھسے سے آئیں اور آتے ہی کہا نانی جان سلام, میں یہ پوچھنے آئی ہوں کہ نانی جان گرمی کیسی. بڑی بھی نے کہا بیٹا گرمی کا کیا کہنا, سبحان اللہ, دن کا وقت ہے, خانوں میں پڑے ہیں, پنکھے جھلے جا رہے ہیں, برف کی قلفیاں کھائی جا رہی ہیں, فصل کے میوے آ رہے ہیں, پتلی پتلی ککڑیاں ہیں. شام کو اٹھے, نہائے دھوئے, سفید کپڑے پہنے, خس کا آتن ادھر ملا, صحن میں چھڑکاؤ ہو گیا ہے. گھڑوچیوں پر, گھڑوچی دیکھیے وہ بولتے ہیں کبھی دیہات وغیرہ میں آپ لوگ جائیں تو گرمیوں میں جو گھڑوں کا جو استعمال ہوتا ہے تو ان کے رکھنے کا جو اسٹینڈ ہوتا ہے تو اس اسٹینڈ کو بولا جاتا ہے اپنی زبان میں گھڑوچی. تو گھڑوچیوں پر پورے پورے مٹکے رکھے ہیں. رات ہوئی, کوٹھوں پر پلنگ بچھ گئے. بیٹا گرمی تو کیا کہنا, سبحان اللہ. بھی گرمی کا یہ حال تھا کہ تعریفیں سنتی جاتی تھیں اور نہال ہوتی جاتی تھیں. جب بڑی بھی تعریف کرتے کرتے تھک کر چپ ہو گئیں تو بڑی بھی گرمی نے چپکے سے نکال کر 1000 اشرفی کی تھیلی ان کے ہاتھ میں دی اور کہا کہ نانی جان خدا تمہارا بھلا کرے, تم نے آج میری لاج رکھ لی. میں ہر سال آیا کرتی ہوں, جب آؤں جو لینا ہو مجھ سے بے کھٹکے لے لیا کیجیے. بھلا آپ جیسے چاہنے والے مجھے ملتے کہاں ہیں. بھی گرمی ذرا ہٹی تھی کہ برسات خانم چھم چھم کرتی پہنچی. سانولا نمکین چہرہ, چمکدار روشن آنکھیں, بھورے بال, ان میں سے پانی کی باریک باریک بوندیں اس طرح ٹپک رہی تھی جیسے موتی. ہاتھوں میں دھانی چوڑیاں. غرض ان کے آتے ہی برکھا رت اچھا گئی. انہوں نے بڑھ کر کہا اماں جان سلام. بڑی بھی نے کہا بیٹی جیتی رہو, ہو نہ ہو تم بھی گرمی کی بہن برسات خانم ہو. بھی برسات نے کہا جی ہاں, میں بھی پوچھنے آئی ہوں میں کیسی ہوں. بڑی بھی نے کہا بھی برسات تمہارا کیا کہنا, تم نہ ہو تو لوگ جیے ہی کیسے. میں چھم چھم برس رہا ہے, باغوں میں چھم گڑے ہیں, جھولے پڑے ہیں, عورتیں ہیں کہ ہاتھوں میں مہندی رکھی ہیں, سرخ سرخ جوڑے, دھانی چوڑیاں پہنے جھول رہی ہیں. کچھ جھول رہی ہے کچھ جھلا رہی ہیں. ملہار گائے جا رہے ہیں. اودی اودی گھٹائیں آئی ہوئی ہیں. برسات, بھائی برسات کا کیا کہنا, سبحان اللہ. بھی برسات میں بھی 1000 اشرفی کی تھیلی. بڑی بھی کی نظر کی اور رخصت ہوئی. شام ہو چلی تھی. بڑی بھی تھیلیاں سماٹ کر خوشی خوشی گھر آ گئیں. گھر میں باہر آ گئی. پڑوس میں بھی ایک اور بڑھیا رہتی تھی. آپ کو معلوم ہے اس عمر کے لوگوں کے پاس وقت بہت رہتا ہے, تو ان کے پڑوس میں بھی جو بڑی بھی جن کو 3000 اشرفیاں دی تھیں ہر موسم میں, تو ان کے پڑوس میں بھی ایک اور بڑھیا رہتی تھی. اس نے بڑی بھی کے گھر پر جو یہ چہل پہل دیکھی تو اس سے نہ رہا گیا. پوچھا یہ روپیہ تم کہاں سے لائیں. بڑی بھی نے کہا, بڑی بھی بیچاری سیدھی سچی تھی, صاحبات بتا دی. تو بڑی بھی نے کہا کہ مجھ کو یہ روپیہ جاڑے گرمی اور برسات نے دیا ہے. پڑوسن بڑھیا جو تھی آفت کی پڑیا تھی سمجھ لو. ایک دن گھر والوں سے جھگڑ کر جنگل میں جا بیٹھی. خدا کا کرنا تھا کہ جاڑا گرمی برسات اسی دن پھر ملے. ایک نے دوسرے سے پوچھا کہو بھائی بڑھیا نے کیا تصفیہ کیا. جاڑے نے کہا بھائی وہ بڑھیا غضب کی تھی, یہ نہیں بتایا کہ تینوں میں کون اچھا ہے. سبھی کی تعریفیں کر کے مفت میں 3000 اشرفیاں مان لیے. غرض تینوں جلے بنے آگے بڑھے. دیکھا کہ بڑھیا بیٹھی رو رہی ہے. پہلے میاں جاڑے پہنچے. ان کا آنا تھا کہ بڑھیا سردی سے تھر تھر کانپنے لگی. جاڑے نے کہا بڑی بھی سلام, مزاج تو اچھا ہے. بڑھیا بولی چل بڈھے پرے ہٹ, بڑی بھی ہوں گی تیری ماں, اب جاتا ہے یا نہیں. میاں جاڑے نے کہا بڑی بھی میں جاڑا ہوں, سچ بتانا میں کیسا ہوں. بڑی بھی نے کہا اس بڑھاپے میں بھی آپ اپنی تعریف چاہتے ہیں. لو اپنی تعریف سنو. آپ آئے, اس کو فالج ہوا, اس کو لغوا, ہاتھ پاؤں پھٹے جا رہے ہیں, ناک سڑ سڑ بہ رہی ہے, دانت ہیں کہ کڑکڑ بج رہے ہیں, کپڑے ادھر پہنے ادھر میلے ہوئے, لحاف ذرا کھلا اور ہوا سر سے گھسی, بچھونے برف ہو رہے ہیں. توبہ توبہ.
آگ کی بھی تو گرمی جاتی رہتی ہے بیوی. اپنی تعریف سنی یا کچھ اور سناؤں؟ جاڑا جلا ہوا تو پہلے سے ہی تھا. اب جو بڑھیا کی جلی کٹی باتیں سنی تو جل کر کوئلہ ہو گیا. آپ نے تھوڑی پکڑ کر داڑھی کی جو ہوا دی تو بڑھیا کو کیا ہو گیا؟ لغوا مر گیا، لغوا ہو گیا. اور چلتے چلتے 2 ٹھوکریں رسید کیں. ذرا فاصلے پر بھی گرمی اور برسات کھڑی تھی. ان سے کہا لو جاؤ بڑھیا سے اپنا تصفیہ کراؤ. تصفیہ کہتے ہیں دیکھیے فیصلے کو. ہم تو ہار گئے. اس نے کہا کہ لاؤ جب تم بھی چلے جاؤ بڑھیا سے اپنا فیصلہ کروا لو، ہم تو ہار گئے. بھی گرمی خوشی خوشی بڑھیا کے پاس آئیں اور کہا نانی اماں میں ہوں گرمی، تم سے یہ پوچھنے آئی ہوں کہ گرمی کیسی؟ یہ سننا تھا کہ بڑھیا کے تو آگ ہی لگ گئی. گرمی کا کیا کہنا، سبحان اللہ، واہ واہ. پسینہ بہہ رہا ہے، کپڑوں سے بو آ رہی ہے، بو کہتے ہیں بدبو. صبح کو کپڑے بدلے، شام تک چکٹ ہو گئے، یعنی میلے ہو گئے بہت زیادہ. کھانا کھایا کسی طرح ہضم نہیں ہوتا، سینے پر رکھا ہوا ہے. صبح ہوئی اور لو چلنی شروع ہوئی. اس کو لو لگی، اس کو لو لگی، اس کو ہیضہ ہوا، منہ جھلتا جاتا ہے، ہونٹوں پر پپڑی جمی ہوئی ہے. پانی پیتے پیتے جی بیزار ہو جاتا ہے. تمہاری جتنی تعریف کی جائے کم ہو. چل دور ہو میرے سامنے، نہیں تو ایسی بے نقص سناؤں گی کہ تمام عمر یاد رکھے گی. بھی گرمی تو آگ ببولا ہو گئی. کہا خیر بڑھیا، تجھے اس بد زبانی کا مزہ چکھاتی ہوں. مجھے تو کیا سمجھتی ہے؟ یہ کہہ کر جو پھونک ماری تو ایسا معلوم ہوا کہ لو لگ گئی. بڑھیا تو ہائے گرمی کرتی رہی. بھی گرمی پیٹھ پر 1-2 ہتھڑ مار کر چلتی بنی. اب ان کو بھی روکھی صورت بنائے آتے دیکھا تو بھی برسات دل میں بہت خوش ہوئی. بھائی پہلے تو گیا تھا جاڑا تو ان کو بھی وہ بھی منہ بنائے ہوئے واپس آئے تھے. اب یہ آ رہی گرمی تو ان کو بھی جب روکھی سوکھی صورت بنائے ہوئے دیکھا تو اب کیا ہوا؟ کون بچتا تھا؟ برسات. بھی برسات بچتی تھی تو وہ دل میں بہت خوش ہوئی اور سمجھی کہ چلو میں نے پالا مار لیا. بڑی مٹکتی مٹکاتی بڑھیا کے پاس گئیں اور کہا میں برسات ہوں. اچھا بتاؤ تو برسات کیسی؟ بڑھیا نے کہا برسات سے خدا بچائے. بجلی چمک رہی ہے، بادل گرج رہے ہیں، کلیجہ ہلا جاتا ہے، دھما دھم کی آوازیں آ رہی ہیں. ذرا پاؤں باہر رکھا اور چھینٹے سر سے اوپر ہو گئے. ذرا تیز چلے اور جوتیاں کیچڑ میں پھنس کر رہ گئیں. رات کو مچھر ہیں کہ ستائے جا رہے ہیں، نہ رات کو نیند نہ دن کو چین. اور پھر اس پر بھی یہ سوال کہ نانی جان میں کیسی ہوں؟ نانی جان سے تعریف سن لی، اب تو دل ٹھنڈا ہو گیا. اے ہے یہ بے موسم کی گرمی کیسی، خدا خیر کرے. بڑھیا یہ کہہ رہی تھی کہ بی برسات کی نگاہ بیجلی بن کر گری اور بڑی بی کے پاؤں کو چاٹتی ہوئی نکل گئی. اور بی برسات بڑھیا کو لنگڑا کر منہ پر تھوک کر رخصت ہوئی، یعنی چلی گئی. یعنی تینوں ہی موسموں نے اس بڑھیا کی بدزبانی کی وجہ سے اس کا نقصان کیا. ٹھیک ہے، اب بات یہ ہے اللہ شکر خورے کو شکر ہی دیتا ہے. یعنی جو میٹھا کھانے والا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو میٹھا کسی نہ کسی ذریعے سے مہیا کرا دیتا ہے. یعنی جو لوگ خوش مزاج ہوتے ہیں وہ ہر حال میں خوش رہتے ہیں اور وہ رونی صورت تو ہمیشہ جوتیاں کھاتے ہیں. اور جن کی رونی صورت ہوتی ہے، جو بدزبان ہوتے ہیں، جو نہ اخلاق سے اچھے نہ چہرے کی اپنی تاثرات سے دوسروں کو خوش کرتے ہیں، ایسے لوگ کیا ہے ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں. یعنی دوسروں کی جوتیاں کھانے کا مطلب کیا ہے؟ ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں. تو ہمیں ایک بات خاص یہ معلوم پڑ رہی ہے آخر میں کہ ہمیں ہمیشہ دوسروں کے ساتھ اچھی اخلاق کا ثبوت دینا چاہیے اور ہر کسی سے خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آنا چاہیے. اب اس میں جو مشکل الفاظ ہیں میں اس متعلق آپ کو بتا دوں. اس میں ایک لفظ آیا بیابان. بیابان کہتے ہیں ویرانے کو یعنی جنگل کو. دوسرا لفظ آیا آدم نہ آدم زاد، جہاں کسی انسان یا جاندار کا نام و نشان نہ ہو. ایک لفظ آیا ہے صلاح، یعنی مشورہ یا رائے، ایڈوائز دینا. قلے آپ نے یہ ورڈ تو بہت سنا ہوگا، دیہات میں تو بہت بولا جاتا ہے کہ بھائی جب کسی پیڑ کی کوپلیں جب نکلنا شروع ہوتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اس کی جو قلے ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے کسی پودے کے، کسی پیڑ کے. یعنی درخت کی وہ کوپل جو کلی کی طرح پھوٹتی ہے. دگلا ایک لفظ آیا ہے. روئی دار لباس، یعنی روئی دار لبادہ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا پرانے لوگ پہنا کرتے جس کو سلوگا وغیرہ بھی کہا جاتا تھا. یعنی سردی کا لباس، اس کے اندر ایک لباس ہوتا تھا اور
कोट की तरह पहनने वाला, उसके अंदर क्या भरी होती है, रुई भरी होती थी। बुजुर्ग लोग अक्सर पहना करते थे। सुभान अल्लाह, ये वर्ड बहुत इस्तेमाल करते हैं लोग, यानी इसका मतलब होता है पाक ज़ात है अल्लाह की, शुक्रगुजारी के इजहार के लिए ये कहा जाता है सुभान अल्लाह, यानी अल्लाह तेरा शुक्र, अल्लाह की तारीफ की। महावट यानी जाड़े की बारिश, जब दिसंबर जनवरी में बारिश होने लगती है, सर्दी बहुत जब पड़ती है तो आप जाएं तो किसान अक्सर कहते हैं कि भाई ये तो वहाँ वो बरस रहा है, सोना बरस रहा है, यानी ये जो उस तरह की जो बारिश है वो किसानों की फसलों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। मलीदा, ये लफ्ज़ बहुत सुना हुआ आपने, पहले ज़माने में ट्रेडिशनल जो शादियाँ होती थी, अभी भी होता है ऐसा, तो मलीदा यानी इसमें नमक, गुड़ या शक्कर और रोटी को खूब मलकर तैयार करते हैं और एक अच्छी सी मीठी सी जो ग़िज़ा है वो तैयार हो जाती है, इसको बोला जाता है मलीदा। लफ्ज़ है कंठा, यदि आपने मोतियों की जो माला, बड़े मोतियों की माला पहने हुए लोगों को देखा होगा, यानी फूलों का हार इसको आप कह सकते हैं, यानी मोटे मोटे जो मोतियों की माला होती है उसको बोलते हैं कंठा। एक लफ्ज़ आया खस, यानी एक किस्म की घास, जब आप जाते होंगे गर्मियों में तो आपने देखा होगा कि बड़ी बड़ी कोठियों पर, ऑफिस पर, हो सकता है आप लोगों के घरों पर भी एक ख़ास किस्म की जो घास होती है, यानी जो कूलर में भी भरी जाती है, आप ये मान लीजिए वो घास, ठीक है। आप कूलर तो मेरे ख्याल से तकरीबन सभी के घरों में है, तो वो जो घास है उसको बोला जाता है खस। घड़ौची, मैंने पहले भी आपको बताया था, घड़े रखने का जो स्टैंड जो अमूमन लकड़ी का होता है, कहीं कहीं सीमेंट, मिट्टी और ईंटों वगैरह का भी बना हुआ होता है, लेकिन बेसिकली सही बात यह है कि घड़ौची उसको बोला जाता है कि जो घड़े रखने का स्टैंड होता है। निहाल होना, ये एक मुहावरा है, देखिए, यानी बहुत खुश होना, सरशार होना, इसका मतलब ये आफत की पुड़िया, ये लफ्ज़ भी, ये मुहावरा भी आपने बहुत सुना होगा कि भाई ये बच्ची है, ये बच्चा है, ये शख्स है, वो क्या है, आफत की पुड़िया है। जो दूसरी जो बुजुर्ग औरत, दूसरी जो बुढ़िया है, उसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है आफत की पुड़िया, यानी बहुत ज़्यादा तेज़ या अपने को चालाक बनने वाला। लाज रखना, ये भी मुहावरा है, यानी शर्म रखना, इज़्ज़त और आबरू का ख्याल रखना। मल्हार गाना, ये मुहावरा है, यानी बरसात के मौसम का गीत होता है, मल्हार बोला जाता है। नज़र करना, यानी पेश करना, गिफ्ट करना, भेंट देना, इसका मतलब ये होता है। तस्फिया, इसका मतलब फैसला। फालिज बहुत सुना होगा आपने, तो ये एक ऐसी बीमारी जिसमें जिस्म का कोई हिस्सा क्या होता है, बेहिस हो जाता है, बेजान हो जाता है वो हिस्सा। आग लगना मुहावरा है, ये भी यहाँ मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल होता है, यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा होना। जब कोई बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है तो हम लोग कह देते हैं भाई क्यों इसकी आग लगी हुई है। आग बबूला होना, ये भी मुहावरा है, यानी बहुत गुस्से में होना। लकवा, लकवा से उसको लगवा मार गया, ये लफ्ज़ सुना होगा आपने, यानी एक ऐसी बीमारी जिससे मुंह टेढ़ा हो जाता है। कलेजा दहलना, ये भी मुहावरा है, यानी बहुत ज़्यादा खौफ खाना। अब ये कुछ सवालात आपको बताए जा रहे हैं, ये सवालात आप करेंगे, इसमें कोई दिक्कत हो तो आप हमसे पूछ भी सकते हैं। पहला सवाल आप करेंगे कि जाड़ा, गर्मी और बरसात का आपस में झगड़ा क्यों हुआ। फिर सुन लीजिए इस सवाल को, जाड़ा, गर्मी और बरसात का आपस में झगड़ा क्यों हुआ। दूसरा सवाल, झगड़े को ख़त्म करने के लिए उन्होंने क्या किया। झगड़े को ख़त्म करने के लिए उन्होंने क्या किया, यानी जाड़ा, गर्मी और बरसात में क्या किया। तीसरा सवाल, जाड़े की किन खूबियों को बड़ी बी ने बयान किया। चौथा सवाल जो आपको करना है, गर्मी के बारे में बड़ी बी का क्या ख्याल था। पांचवा सवाल, मुसन्निफ ने बरसात का क्या हुलिया बताया। छठा सवाल, बड़ी बी को नज़र में थैलियाँ क्यों मिली। सातवां सवाल जो आपको करना है, बड़ी बी के घर में चहल पहल से पड़ोसन पर क्या असर हुआ। फिर सुन लीजिए सवाल को, बड़ी बी के घर में चहल पहल से पड़ोसन पर क्या असर हुआ। आठवां सवाल, बज़ुबान बुढ़िया जाड़े के साथ किस तरह पेश आई। बज़ुबान बुढ़िया वो थी जो दूसरी जो बुजुर्ग औरत या दूसरी जो बुढ़िया इस कहानी में जिसका जिक्र किया गया, उसको वो बहुत बज़ुबान थी,
تو اس کے ساتھ جاڑے یعنی جو بدوان بڑھیا تھی جاڑے کے ساتھ کس طرح پیش آئی، اس سوال کا جواب آپ کو دینا ہے۔ اور 9واں سوال ہے برسات کی کون سی باتوں کو بڑھیا نے ناپسند کیا۔ 10واں سوال ہے بڑھیا کے ساتھ برسات کا سلوک کیسا تھا۔ اس میں کچھ محاورے بھی استعمال ہوئے ہیں، ان کو بھی ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ محاورے کون کون سے استعمال ہوئے ہیں اور ان کا مطلب کیا ہے۔ ایک محاورہ استعمال ہوا تھر تھر کانپنا، یعنی بہت زیادہ ڈرنا یا ڈر جانا۔ دوسرا محاورہ استعمال ہوا پھولے نہ سمانا، یہ لفظ بھی ہے، یہ محاورہ آپ نے بہت زیادہ سنا ہوگا، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت خوش ہونا۔ تیسرا محاورہ نہال ہونا، یعنی بہت خوش ہونا یا سرشار ہونا۔ جی بیدار ہونا ایک محاورہ استعمال ہوا ہے اس میں، یعنی اکتا جانا۔ آگ بگولا ہونا، یعنی بہت زیادہ غصہ ہونا۔ کلیہ دہلنا، بہت زیادہ خوف کھانا۔ پاؤں چاٹنا، یعنی کسی کی بہت زیادہ حد سے زیادہ چاپلوسی کرنا، بٹرنگ کرنا، اس کو بولتے ہیں پاؤں چاٹنا۔ یہ دیکھیے آپ جو سوالات بتائے گئے ان سوالات کو آپ کریں گے، اور ان سوالات کو کرنے میں آپ کو اگر کوئی دشواری ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ٹھیک، شکریہ۔